یہ دیکھیں شجاعت حیدری، شجاعت علوی، یا اپنے الفاظ میں کہوں استقامت دیکھیں، جرأت دیکھیں، شجاعت دیکھیں. جیسے ہی کسی نے کہا کہ تمہاری نسبت ہم سے ملتی ہے تو جناب علی اکبر پہ خیز آیا اور کہ خبردار، تو نسبت اپنی مجھ سے دے رہا ہے، ذرا دیکھ تو صحیح. پھر جناب علی اکبر نے تلوار کو نیام سے نکالا اور رجز پڑھے کہ سنو، انا علی ابن الحسین ابن علی، میں علی ابن حسین ابن علی ہوں. نحن و بیت اللہ اول بالنبی من شبث ذاک و شمر دنی. خدا کی قسم یہ جو شبس کھڑا ہے نا، خدا اس پہ لعنت کرے، یہ شبس اور یہ شمر اور وہ ولد الزنا جو کوفے میں بیٹھا ہے نا، اس سے زیادہ میری نسبت رسول کی طرف ہے. تم اس سے کہہ رہا ہے میری نسبت تیری طرف ہے؟ پھر غیظ و غضب طاری ہوا، فرمایا سنو، اضربکم بالسیف حتی یلتوی، اطعنکم بالرمح حتی ینتوی. خدا کی قسم خبردار، آئندہ مت کہنا میری نسبت تیری طرف ہے، تلواروں سے اتنا ماروں گا کہ میری تلوار کند ہو جائے، نیزوں سے اتنا ماروں گا نیزے کی انی ٹیڑی ہو جائے. تو اپنی نسبت میری طرف دے رہا ہے، ضرب غلام حیدری حاشمی، تاکہ تمہیں اندازہ ہو یہ جو تلواریں تمہارے اوپر چل رہی ہیں نا، یہ نیزے جو تمہارے اوپر چل رہے ہیں نا، یہ ایک ہاشمی اور علوی کے نیزے ہیں، یہ ایک ہاشمی اور علوی خاندان کا شجاع ہے. پھر ایک جملہ کہا کہ ولا ازال الیوم احمی عن ابی. خدا کی قسم آج ہم اپنے بابا کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، آج ہم اپنے بابا کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. واللہ لا یحکم فی ابن الدعی. خدا کی قسم وہ ولد الزنا جو وہاں بیٹھا ہے نا، وہ ہم پہ حکومت نہیں کر سکتا. تم ہمیں مارنے کے لیے آئے ہو، ہم پہ حکومت کرنا چاہتے ہو؟ خدا کی قسم وہ ولد الزنا ہم پہ حکومت نہیں کر سکتا. یہ شجاعت علی اکبر ہے، یہ حسین کے بیٹے ہیں،